तेज बरसती बारिश में मैं खस्ता हाल टीन की छत के नीचे पनाह लेने की नाकाम कोशिश कर रहा था। छत के किनारों से पानी तेजी से टपक रहा था। मैं अपने हाथ में पकड़े थैले को अपने सर पर रख कर अपने आप को बारिश के पानी से बचाने की नाकाम कोशिश कर रहा था, लेकिन बारिश की रफ्तार, हवा का जोर और बादलों का फैला हुआ समुंदर कुछ और ही कहानी सुना रहा था। ये बारिश यूं थमने वाली ना थी। कम से कम 2 घंटे तक तो हरगिज नहीं। यहाँ रुकने का मतलब है पूरे का पूरा भीग जाना। बेहतर यही था कि मैं वापस घर लौट जाता और आज फिर नौकरी से छुट्टी कर लेता। ये सोचते हुए मैंने कदमों को वापसी के रास्ते पर डाल दिया। मेरा दिल कुछ बोझल सा था। मुझे लगता था कि मुझे नौकरी से बिल्कुल फारिग कर दिया जाएगा, क्योंकि मैं पिछले हफ्ते से ही काफ़ी छुट्टियां कर रहा था, जबकि आज जाना ज़रूरी था। मगर फिर भी बरसती बारिश की वजह से मेरे पास कोई और रास्ता ना था। मुझे छुट्टी करनी पड़ रही थी। सच तो ये था कि मुझे अपनी नौकरी से कोई लगाव था, ना ही नौकरी करने का शौक। मगर नौकरी जिंदगी गुजारने का एक जरिया थी। दिल तो चाहता था कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर कहीं दूर निकल जाऊं, लेकिन कहाँ। जिंदगी गुजारने और 2 वक्त का खाना खरीदने के लिए भी नौकरी की ज़रूरत थी। मैं बरसती बारिश में घर के रास्ते पर गामजन था। मेरे कपड़े पूरी तरह भीग चुके थे। अगर चाहता हूँ इसी तरह भीगते हुए नौकरी पर भी जा सकता था, मगर ये बोझल दिल मुझे हमेशा जिंदगी की रंगीनियों का रुख मोड़ने का ही मशवरा दिया करता, और मैं भी फर्माबरदार औलाद की तरह हर बार उसकी बात मानकर ना जाने अपना कौन सा नुकसान करता जा रहा था। मेरा नाम जमशेद है। मैं एक मामूली इंसान हूँ, ना किसी कहानी का हीरो, ना किसी ख्वाब का किरदार। मेरे पास ना कोई यादगार लम्हे हैं, ना तस्वीरों में कैद खुशगवारियाँ। जो कुछ है वो बस एक सादा बेरंग सा माजी और एक धुन से लिपटा हुआ हाल। मेरी जिंदगी में सिर्फ 2 चीजें मुस्तकिल रही हैं। फकर पेट की जिद था और खौफ दिल की कमजोरी। दोनों ने मुझे कभी आज़ाद नहीं होने दिया। मैं शहर के एक पुराने हस्पताल के सर्द खाने में रात की ड्यूटी करता था। लोग उसे मुर्दा खाना कहते और मैं उसका पहरादार था। रात भर मुर्दा जिस्मों के दरमियान वक्त गुजारना, उनके दरमियान जिंदा रहने की अदाकारी करना, ये सब मेरी जिंदगी का मामूल बन चुका था। कुछ लोग कहते हैं कि मुर्दा लोगों से डर नहीं लगता, लेकिन मैं जानता हूँ कि सन्नाटे की एक मखसूस खामोशी दिल की धड़कन सुनने पर मजबूर कर देती है, और दिल जब धड़कने लगे तो खौफ अपने आप चुपके से पास आ बैठता है। लेकिन मेरी कहानी खौफ से शुरू नहीं होती। मेरी कहानी उस दिन शुरू हुई जब एक रात बारिश की छांव में एक हसीन लाश मेरे सर्द खाने में लाई गई, और उस रात कुछ ऐसा हुआ जो मेरी जिंदगी को बदल कर रख गया। मेरा ताल्लुक एक गरीब मगर शरीफ खानदान से था। मेरे माँ बाप ने बड़ी सादगी के साथ जिंदगी गुजारी, और वही सादगी मेरी तबीयत में भी मुंतकिल हो गई। उनके होते ना तो किसी चीज की परवाह थी, ना फिक्र। जिंदगी बड़े मजे से गुजरी थी। उनके दौर में तीनों वक्त का खाना खुशनसीबी से मिल जाया करता था। न कभी खाने पीने की फिक्र हुई, न कभी किसी चीज के लिए जिद की। उन्होंने मुझ पर कभी कोई सख्ती न की, क्योंकि मैं उनका इकलौता बेटा था। मैं उनके बुढ़ापे का वाहिद सहारा था। इसीलिए वो मुझे बहुत लाड प्यार से पाला करते, और मैं खुद भी अम्मा अब्बा से खूब लाड जताया करता। मैं अम्मा की कोई बात मानता ही नहीं था, बल्कि हमेशा अपनी बात मनवाता, और अम्मा भी मेरी हर बात खुशी खुशी मान लिया करती। वो हमेशा कहती, मेरा सोना मेरा इकलौता पुत्र है, मैं भला इसकी बात क्यों ना मानूं। पूरे खानदान में मेरी जिद और अयाशी मशहूर थी, क्योंकि सब जानते थे कि जमशेद के माँ बाप उसे बेपनाह मोहब्बत से पालते हैं। मैं खुद को किसी सल्तनत का सरदार समझता। दर हकीकत अपनी छोटी सी दुनिया में मैं वाकई एक सरदार ही था। अम्मा अब्बा तो जैसे मेरी ख्वाहिशें पूरी करने में कभी थकते ही ना थे। मेरे बचपन की दुनिया बहुत महदूद थी, मगर उस महदूद दुनिया में भी मेरी बादशाही कायम थी। मोहल्ले के बच्चे मेरे साथ खेलने को फख्र समझते, क्योंकि मैं ना सिर्फ हर खेल में आगे होता, बल्कि मेरे पास खिलौनों का एक खजाना भी था, जो अब्बा कभी कभार खुश होकर ले आया करते। अम्मा जब बाजार जाती तो मेरे लिए कुछ न कुछ ज़रूर लेकर आती, हाँ वो एक मामूली सी मिठाई हो या कोई नया कपड़ा। मेरे चेहरे की खुशी ही उनका इनाम होती। मुझे याद है जब कभी मैं बीमार होता तो पूरा घर जैसे सोग में डूब जाता। अब्बा मस्जिद में मेरे लिए दुआएं कराते, और अम्मा सारी रात मेरे सरहाने बैठी रहती। कभी माथे पर हाथ रखती, कभी कुरान की आयत पढ़ के दम करती। उनके लिए मैं महज बेटा नहीं, एक दुआ, एक उम्मीद, एक ख्वाब था।
مگر بچپن کا وہ حسین سنہری وقت اتنی جلدی گزر جائے گا اور زمانے کی سختیاں مجھ پر یوں غالب آ جائیں گی، اس کا مجھے کبھی اندازہ نہ ہوا۔ اگر ذرا سا بھی شعور ہوتا تو شاید ماں باپ کی زندگی میں ہی کچھ پڑھ لکھ لیتا، کچھ بن جاتا۔ اماں ابا مجھے اتنی جلدی چھوڑ کر چلے گئے، یہ تو میرے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ میں تو سمجھتا تھا کہ ہمیشہ ان کے لاڈ پیار میں ہی پرورش پاتا رہوں گا اور زندگی کبھی مجھ پر کوئی سختی نہ لائے گی، مگر تقدیر نے میرے قدموں تلے زمین ہی کھینچ لی۔ میری پیدائش اماں ابا کی شادی کے کئی سال بعد بڑی منتوں اور مرادوں سے ہوئی تھی، اسی لیے وہ دونوں ہی اپنے وقت پہ بوڑھے ہو گئے۔ بیماریوں نے انہیں آ گھیرا۔ اماں تو اچانک سے چلی گئیں، جبکہ ابا کچھ وقت چارپائی سے لگ کر گزر گئے۔ اماں کی وفات کے بعد ابا سال بھر بھی زندہ نہ رہے۔ اماں کے بعد ان کا اس دنیا میں دل ہی نہ لگا۔ اکلوتے جوان ہوتے بیٹے کی محبت بھی انہیں نہ روک پائی۔ اماں ابا کے جانے کے بعد مجھے پہلی بار اندازہ ہوا کہ انہوں نے مجھے کس طرح زمانے کی تپش سے چھپا کر محبت اور تحفظ کی چھاؤں میں رکھا تھا۔ جب میں نے دنیا کی حقیقتوں کا سامنا کیا تو سمجھ آیا کہ ان کی چھاؤں کتنی قیمتی تھی، لیکن اس تحفظ کی قیمت یہ چکانی پڑی کہ مجھے دنیا کی سمجھ ہی نہ آ سکی۔ ان کی زندگی میں تو میں بس خود میں ہی مگن رہتا، کلف لگے کپڑے پہنے گلیوں میں ایسے پھرتا جیسے سب کچھ میرا ہو، مگر اب حیرانی سے لوگوں کو تکتا، ہر ایک چہرے میں اماں کو ڈھونڈتا رہتا کہ کوئی آئے اور وہی پرانا پیار دے جائے، مگر ایسا ممکن نہ تھا۔ ماں باپ کے بعد رشتے بھی بدل گئے، جو لوگ پہلے محبت کے دعوے کرتے تھے اب نظریں چرانے لگے۔ ان کے لیے تو میرا 2 وقت کا کھانا بھی بوجھ بن گیا تھا۔ رشتے دار مجھ سے جان چھڑوانے کے بہانے ڈھونڈتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ میں انہیں کوئی فائدہ نہیں دے سکتا۔ میری عزت نفس اور انا بھی اتنی شدید تھی کہ میں کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کو تیار نہ تھا۔ ابا 3 مرلے کا ایک چھوٹا سا گھر میرے نام چھوڑ گئے تھے، اس کے سوا کچھ بھی نہ تھا۔ اب زندگی کی گاڑی خود ہی چلانی تھی، نوکری ڈھونڈنا تھی، محنت کر کے اپنا پیٹ پالنا تھا، اور سچ کہوں تو اب پہلی بار زندگی کی اصل تصویر میرے سامنے تھی۔ جب میں نے نوکریوں کی تلاش میں جوتیاں گھسانا شروع کی تو جیسے کسی نئے جہان میں قدم رکھ دیا ہو۔ بچپن میں ماں باپ کے سائے تلے پل کر یہ کبھی سوچا ہی نہ تھا کہ دنیا اتنی سخت بھی ہو سکتی ہے۔ جب خود کو دوسروں کے سامنے ایک چھوٹے سے کام کے لیے بھی پیش کرنا پڑا تو پہلی بار اپنی انا کا خول چٹکتا ہوا محسوس ہوا۔ کم تعلیم کے ساتھ اچھی نوکری حاصل کرنا ایک خواب سا لگتا تھا۔ ہر جگہ مایوسی، ہر دروازے پر انکار، لیکن زندگی تو رکتی نہیں اور نہ ہی بھوک۔ مجھے معلوم تھا کہ کچھ نہ کچھ کرنا ہی ہوگا تاکہ کم از کم 2 وقت کا کھانا نصیب ہو سکے۔ لہٰذا میں نے خود کو حالات کے حوالے کر دیا، چھوٹے موٹے کاموں سے آغاز کیا۔ صبح سویرے گھر سے نکلتا، گلی گلی بازار بازار کسی بھی کام کی تلاش میں بھٹکتا، اور رات گئے تھکا ہارا واپس آتا۔ نہ چہرے پر چمک باقی رہتی، نہ دل میں کوئی امنگ، بس ایک امید تھی کہ شاید تجربہ حاصل ہونے کے بعد کوئی بہتر موقع مل جائے۔ برا وقت ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا، یہی سوچ کر میں خود کو سہارا دیتا رہا۔ 2 سال ایسے ہی گزر گئے، ماں باپ کی جدائی، زندگی کی ٹھوکریں، رشتہ داروں کی بے رخی، سب کچھ سہتے سہتے دل پتھر سے ہوتا جا رہا تھا۔ لیکن وقت نے آخرکار کچھ نرمی دکھائی اور مجھے ایک اچھی نوکری مل گئی۔ یہ ایک بڑی دکان پر سیلز مین کی ملازمت تھی، تنخواہ معقول تھی اور ساتھ ہی 2 وقت کا کھانا بھی دکان والوں کی طرف سے مہیا کیا جاتا تھا۔ یہ میرے لیے کسی نعمت سے کم نہ تھا۔ پہلی بار زندگی میں سکون کا احساس ہوا تھا۔ اب میری زندگی میں ایک معمول آ گیا تھا، صبح دکان پر جانا، سارا دن گاہکوں سے الجھنا، شام کو حساب کتاب، اور پھر رات گئے واپس لوٹنا۔ واپسی پر تھکن ایسی کہ بستر پر گرتے ہی نیند آ جاتی۔ رشتہ داروں کی دنیا سے میں جیسے کٹ چکا تھا۔ ان کی زندگی میں کیا کچھ ہو رہا تھا مجھے نہ تو کوئی خبر تھی اور نہ دلچسپی۔ میں بس اپنے کام اور تنہائی میں مگن رہنے لگا تھا۔ ایک دن میری طبیعت کچھ ٹھیک نہ تھی، اس لیے میں اپنے مالک سے چھٹی لے کر آرام کرنے کی غرض سے گھر چلا آیا۔ مجھے لیٹے ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی کہ دروازے پر دستک کی آواز سن کے میں چونک گیا۔ عموماً میرے گھر پر کوئی بھی نہ آیا کرتا تھا۔ اماں ابا کے گزرنے کے بعد تو کبھی دروازے پہ دستک سنائی نہ دی تھی۔ آج اتنے عرصے بعد دروازے پہ کس کی دستک سن کے میں حیران ہوتے ہوئے چپل پہن کے دروازے کی جانب بڑھا۔ دروازہ کھولتے ہی میری نظر چچا پہ پڑی تو میں حیران رہ گیا۔ اتنے سال بعد ان کو میری یاد کیوں ستانے لگی؟ وہ جو اماں ابا کے جنازے کے بعد پلٹ کر حال تک نہ پوچھنے آئے تھے، آج اتنی محبت سے میرے در پر کیوں آ پہنچے؟ چہرے پر مسکراہٹ
آنکھوں میں شفقت کا نمکین رنگ اور زبان پر پیار بھرے الفاظ سن کے میں سناٹے میں آ گیا۔ جمشید پتر، تو ہمارا خون ہے، یوں اکیلا کب تک جیے گا؟ میرے ساتھ چل، تو اب سے ہمارے گھر رہے گا۔ میں ان کے بدلتے لہجے سے الجھ سا گیا۔ وہ محبت جو میرے ماں باپ کے ساتھ ہی مر چکی تھی، آج اچانک کیوں زندہ ہو گئی؟ دل ماننے کو تیار نہ تھا، پر زبان سے کچھ کہہ بھی نہ پایا۔ چچا، دراصل میں اکیلا رہنے کا عادی ہو چکا ہوں، شاید اب کسی کے ساتھ نہ رہ پاؤں۔ میں نے ہچکچاتے ہوئے عذر پیش کیا، تو میرے انکار پر ناراض ہونے کے بجائے وہ خوش ہو گئے، جیسے اسی جواب کی توقع تھی۔ پتر، یہی تو ہمیں امید تھی کہ تو خوددار ہے، اسی لیے تجھے اپنے بیٹی کی طرح بلانے آیا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ تجھے اپنی بیٹی نادرا کے ساتھ بیاہ دوں۔ آخر تو ہمارا خون ہے، اور نادرا ایک اچھی لڑکی، تم دونوں کا جوڑ بنے گا۔ چچا کی بات سن کے میں ساکت رہ گیا۔ میں تو کبھی سوچ بھی نہ سکتا تھا کہ میری بھی شادی ممکن ہے۔ میں تو اس خیال سے اتنا دور ہو چکا تھا کہ شادی ایک بھولا بسرا خواب لگتی تھی۔ میں چچا کو حیرانی سے تکنے لگا، جیسے وہ کوئی کہانی سنا رہے ہوں۔ اس لمحے میرے اندر اتنی بھی ہمت نہ تھی کہ انکار کر سکوں۔ میں بس خاموش رہا، اور شاید میری وہی خاموشی چچا کو اقرار لگی۔ وہ کندھے پر پیار سے تھپکی دے کے بولے، بس پتر، میں سمجھ گیا، تھوڑے دن بعد آؤں گا جواب لینے۔ مجھے امید ہے تو انکار نہ کرے گا۔ سب یہی چاہتے ہیں کہ تیرا بھی گھر بس جائے۔ میں جانتا تھا چچا کو مجھ سے زیادہ اپنی بیٹی کا گھر بسانے کی فکر تھی۔ شاید میرے جذبات ان کے لیے ثانوی تھے، مگر میرے دل میں ایک طوفان برپا تھا۔ کیا میں واقعی شادی کے قابل ہوں؟ کیا میں کسی کو وہ سہارا دے پاؤں گا جو ایک شوہر کو دینا چاہیے؟ دل ایک نئے ہی انداز میں دھڑک رہا تھا۔ چند دنوں میں ہی مجھے احساس ہو گیا کہ شادی کی خواہش میری بھی سب سے بڑی خوشی تھی۔ جمشید پتر، آج تو میرے ساتھ چل، نادرا تجھے دیکھنا چاہتی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ تم دونوں کی پہلی ملاقات اپنی آنکھوں کے سامنے کرا دوں۔ چچا چند دنوں میں دوبارہ آئے اور مجھے اپنے ساتھ اپنے گھر لے آئے۔ میرے دل کی دھڑکن تیز تھی۔ میں نے کبھی کسی لڑکی سے نظریں اٹھا کر بھی بات نہیں کی تھی، اور اب پہلی بار، وہ بھی اپنی ممکنہ شریک حیات سے ملاقات۔ میری ہتھیلیاں پسینے سے بھیگنے لگیں۔ چچا کے ساتھ گھر پہنچا تو ماحول کچھ بدلا بدلا سا محسوس ہوا۔ گھر میں خوشبو پھیلی ہوئی تھی، جیسے کسی تقریب کی تیاری ہو۔ چچی نے مسکرا کر میرے سلام کا جواب دیا اور فوراً سے میرے سر پہ ہاتھ رکھ دیا۔ وہ جو پہلے مجھے ایک بوجھ سمجھتی تھی، آج مجھے ایسے دیکھ رہی تھی جیسے میں ان کے خاندان کا فخر ہوں۔ دل میں ایک کسک سی اٹھی، مگر میں خاموش رہا۔ نادرا اندر ہے، تم دونوں کچھ دیر بات کر لو۔ چچی نے مجھے اندر جانے کا اشارہ کیا تو میرے قدم بوجھل ہو گئے۔ کمرے میں داخل ہوا تو نادرا سامنے بیٹھی تھی، سفید دوپٹہ اوڑھے، نظریں جھکائے۔ اس کی آنکھوں میں شرم اور معصومیت کا ایسا امتزاج تھا کہ میری نظریں خود بخود جھک گئیں۔ کچھ لمحے خاموشی کی گرفت میں گزرے، پھر میں نے ہمت کر کے کہا، میں جمشید ہوں۔ میں اتنا ہی کہہ پایا اور خاموش ہو گیا۔ سمجھ نہ آ رہا تھا اپنے تعارف میں اور کیا کہوں۔ میں جانتی ہوں آپ تایا ذات ہیں، میرے نام سے تو واقف ہوں۔ وہ مسکرائی تھی، اس کی آواز میں وہ مٹھاس تھی جو دل کو چھو جائے۔ ہم دونوں کی گفتگو رسمی تھی، مگر دل کی دھڑکنوں نے کئی بار باتیں بغیر لفظوں کے کہہ دی۔ وہ بھی میری طرح سادہ تھی، شاید زندگی کی تلخیوں سے ناآشنا۔ نادرا میرے دل و دماغ پہ چھا گئی۔ اس کے ساتھ وہ چند پل کی ملاقات میری زندگی بدل کے رکھ گئی۔ کوئی لڑکی پہلی مرتبہ میرے اتنے قریب تھی جس کے لیے میں اس قدر خاص تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر دل فریب انداز میں مسکرائی۔ میں بھی خود کو کافی خاص محسوس کر رہا تھا۔ نادرا اور میری ملاقات چند منٹوں پر محیط تھی، مگر مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے یہ ملاقات صدیوں پر محیط رہی ہو، جیسے میں اسے برسوں سے جانتا ہوں۔ بچپن میں ہم ایک ہی گھر میں رہا کرتے تھے۔ دادا کی وفات کے بعد ابا نے اپنا الگ گھر بنا لیا اور چچا نے اپنا۔ اس وقت نادرا بہت چھوٹی تھی، شاید اسے یہ سب یاد نہ ہو، مگر مجھے اس کا بچپن اچھے سے یاد تھا۔ مجھے اس کے وہ دن یاد ہیں جب وہ ماں کی اوڑھنی کو پکڑے میرے پیچھے پیچھے گھر کے صحن میں گھوما کرتی، ہنستی، گرتی، پھر روٹ جاتی اور مجھے شکایت لگا کے منوا لیتی۔ اس کی ہنسی میں کوئی ایسی معصومیت تھی جو دل کے کسی کونے میں نقش ہو کر رہ گئی۔ جب ہم بچھڑے، میں عمر کی سیڑھیاں چڑھنے لگا اور زندگی کی دوڑ میں پیچھے مڑ کر دیکھنا بھی چھوڑ دیا۔ کبھی خیال آیا، کبھی نہ آیا۔ میں وہاں سے اٹھ کر کچھ ہی دیر میں واپس چلا آیا، مگر اپنا دل نادرا کے قدموں میں ڈال آیا۔ چچا کے سامنے اقرار کرنے میں مجھے زیادہ وقت نہ لگا۔ کیا خیال ہے برخودار، کیا تم اس شادی کے لیے تیار ہو؟
चचा ने अगले ही दिन मुझसे पूछा तो मैं मुस्कुरा उठा। चचा, अगर नादरा को कोई एतराज़ नहीं तो मुझे भी कोई एतराज़ नहीं। मैंने चचा के सामने इकरार किया तो उन्होंने मुझे गले से लगा लिया। मैं बेइंतहा खुश रहने लगा था। मेरी ज़िंदगी रंगीन होने के करीब थी। मैं ख्वाबों ख्यालों में नादरा का वजूद अपने घर में महसूस करने लगा था। ज़िंदगी कितनी बदल जाएगी जब वो मेरी ज़िंदगी में दाखिल होगी। चचा चची दोनों को ही जल्दी थी, लिहाजा वो चाहते थे कि इसी हफ्ते सादगी से निकाह करके नादरा को मेरे संग रुखसत कर दें। मुझे भला क्या एतराज़ हो सकता था? मैं तो खुद यही चाहता था कि नादरा जल्द अज जल्द मेरी ज़िंदगी में चली आए। मुझसे सब्र ही ना हो रहा था। चचा ने इतवार का दिन निकाह के लिए रखा था। उसी दिन मैं नादरा को रुखसत करवा कर अपने साथ ले आता। घर की सजावट का काम तो मैंने नादरा के लिए ही छोड़ रखा था। वो खुद ही आकर घर को अपने तरीके से सजा लेती, मगर मुरम्मत का कुछ काम मैं शुरू करवा चुका था। मैं चाहता था कि घर को कुछ ठीक हालत में करवा लूं। अम्मा अब्बा के बाद से मैंने खुद पर और ना घर पे कोई तवज्जो दी थी, मगर अब मैं खुद पर भी तवज्जो देने लगा था और घर पर भी। जो जो चीज़ें टूट फूट का शिकार थीं, मैंने एक एक करके मुरम्मत करवा ली। वो घर जो कभी मुझे कब्र जैसा लगता था, अब आहिस्ता आहिस्ता सांस लेने लगा था। दीवारों की उदासी, खिड़कियों की खामोशी और फर्नीचर पर जमती मिट्टी, सब कुछ निखरता जा रहा था। जो नल खराब थे दुरुस्त करवा लिए, जो बल्ब फ्यूज हो गए थे नए लगवा लिए, जो पर्दे बरसों से धुले ना थे उन्हें धो डाला। ये सब करते हुए मुझे यूं लगा जैसे मैंने ना सिर्फ अपने घर को बल्कि खुद को भी दुरुस्त कर दिया हो। कभी कभार आईने में खुद को देखता तो सोचता कि खुद की भी थोड़ी मुरम्मत कर लेनी चाहिए। बालों को संवार लेता, शेव कर लेता, और जब ये सब करता तो खुद ही मुस्कुरा देता। मैं अब अक्सर बहाने बहाने से चचा के घर जाने लगा था। शादी में ज्यादा वक्त बाकी नहीं था, मेरे पास बस चंद दिन ही थे। लेकिन उन चंद दिनों में मैंने फैसला कर लिया था कि रोज चचा के घर जाऊंगा। कभी पानी की मोटर खराब होने का बहाना, कभी दरवाजे की चुटुखनी। नादरा मुझे देख के बस एक हल्की सी मुस्कुराहट देती और फिर अपने काम में लग जाती। उसकी वो एक नज़र, वो एक पल की मुस्कुराहट मेरे लिए किसी खजाने से कम ना थी। बस वो एक लम्हा काफ़ी होता अगले दिन तक जीने के लिए, ज़िंदगी में उम्मीद रखने के लिए। मैं सारा वक्त उसकी मुस्कुराहट में खोया रहता और अगले दिन उसकी वो मुस्कुराहट देखने फिर से पहुंच जाता। दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ मुसलसल जारी थी। मेरी नींद से अभी आंख खुली ही थी। रात के 12 बज रहे थे। भला इस वक्त कौन आ सकता था? मैं कलमसंदी से आंखें रगड़ता दरवाजे की जाने बढ़ा। चचा के अलावा मेरे घर कोई भी ना आता था। चचा की तरफ खैरियत हो, ना जाने क्यों इतनी रात को चले आए। मैंने परेशानी से दरवाज़ा खोला तो सामने खड़ी घबराई नादरा को देखकर मैं सकते में रह गया। वो फौरन ही अंदर चली आई और उसने खुद ही दरवाज़ा बंद कर दिया। तुम इस वक्त यहाँ? सब खैरियत तो है? चचा की तबीयत ठीक है? मैंने परेशानी से उस पर सवालों की बौछार कर दी। हाँ हाँ, सब ठीक है। मुझे तुमसे बात करनी है, मेरे साथ आओ। वो मेरा हाथ पकड़कर मुझे घसीटती अंदर के जाने बढ़ी तो मैं परेशानी से उसके साथ घसीटता चला गया। ना जाने ऐसी कौन सी बात थी जो वो मुझसे करने आधी रात को अकेली आ पहुंची थी। दरअसल मैं और फयाज एक दूसरे से कई सालों से मोहब्बत करते हैं। वो कुछ ही देर में हाथ मसलती गोया हुई तो मैं सन्नाटे में रह गया। मैं उसके सिवा किसी से शादी नहीं कर सकती। नादरा ने मेरे सर पे बम फोड़ा तो मैं आंखें फाड़े और मुंह खोले उसे तकने लगा। ये किस किस्म का मजाक था? क्या वो आधी रात को मुझे बेवकूफ़ बनाने आई थी? तुम मजाक कर रही हो ना? मैंने गौर से उसका चेहरा देखते हुए पूछा कि शायद वो भी हंसते, मगर उसके चेहरे पर बेचैनी, परेशानी और संजीदगी देखकर मेरा दिल बंद होने के करीब था। नहीं, यही सच है, वो धीरे से बोली। मुझे नहीं मालूम था कि अब्बा मेरी मुलाकात तुमसे क्यों करवा रहे थे। मेरे तो वहमो गुमान में भी ना था कि वो यूं तुम्हें मुझसे शादी करने के लिए पकड़ के ले आएंगे। मुझे तो यही कहा कि इतने सालों से हमारी मुलाकात नहीं हुई तो शायद वो ये चाहते हैं कि तुम सबसे मिल लो। दरअसल उन्हें मेरे और फयाज के बारे में कहीं से मालूम हो गया था और वो ये चाहते हैं कि खामोशी से मुझे रुखसत कर दें और उनकी इज्जत बची रहे। मगर मैं ऐसा नहीं चाहती। मैं शादी करूंगी तो सिर्फ और सिर्फ फयाज से। वो हट धर्मी से कहती रुख मोड़ गई तो मुझे जैसे होश आया। चचा ने मुझे इतना बड़ा धोखा किस आसानी से दे दिया। अपनी बेटी के करतूत का पर्दा रखने के लिए वो मुझे किस आसानी से इस्तेमाल कर रहे थे। और मैं भी तो इस शादी पर दिलो जान से राजी था। चचा ने मुझसे कोई ज़बरदस्ती तो ना की थी। मगर नादरा, वो ये सब क्यों कर रही थी?
और यूं आधी रात को मुझे ये सब बताने क्यों चली आई थी? मुझे कुछ समझ ना आ रहा था। दिल जैसे बंद होने के करीब था। मेरी मोहब्बत का अंजाम इस कदर भयानक होगा मुझे अंदाजा तक ना था। नादरा को मेरे एहसासात का बिल्कुल अंदाजा ना था। उसके तो वहमो गुमान में भी ना था कि मैं उसे किस कदर चाहने लगा था। वो पहली और शायद आखिरी लड़की थी जो मेरी जिंदगी में शामिल होने वाली थी। मगर उसने नहीं, चचा ने मुझे धोखा दिया था। अपनी नाहलफ औलाद की मोहब्बत की शादी से बचाने के लिए मुझे कुर्बानी का बकरा बना रहे थे। ठीक है, तुम जा सकती हो। जाकर चचा को भी आगाह कर दो अपने फैसले से। ना चाहते हुए भी मेरा लहजा बदल गया। मैं गुस्से से तंज करता अपना रुख बदल गया। मैं चाहता था वो लम्हों से पहले मेरे सामने से गायब हो जाए। अरे नहीं, वो एकदम चौंकी थी। मैं वापस नहीं जा सकती। घर छोड़कर आ गई हूँ क्योंकि कल मुझे मोहलत दिए बगैर अब्बा मेरा निकाह तुमसे करवा देते। मेरे पास कोई और रास्ता ना था। खुदारा तुम मेरी मदद करो और अभी के अभी फयाज से मेरा निकाह करवा दो। वो आंखों में आंसू लिए हाथ जोड़कर मुल्तजी लहजे में बोलती मेरे सामने आ खड़ी हुई। वो मेरी होने वाली बीवी, जिसके लिए मैंने अपने दिल में हजारों अरमान सजा लिए थे, मेरे सामने किसी और के लिए आंखों में आंसू भरे खड़ी थी। मेरा खून खौल रहा था, मगर मैं कर भी क्या सकता था? उसको जबरदस्ती खुद से शादी करने पर मजबूर तो कर सकता था, मगर मोहब्बत करने पे कैसे मजबूर करता? खुदारा मेरी मदद करो, तुम्हारे सिवा कोई नहीं जो मेरी मदद करे। मैं घर वापस गई तो अब्बा मुझे जान से मार देंगे। वो मुझसे मदद मांग रही थी कि मैं खुद उसकी शादी किसी और से करवा दूं। मैं जो उससे मोहब्बत की भीख भी न मांग सका, वो मुझसे किसी और को मांग रही थी। मैं भला कैसे? मैं क्या कर सकता हूँ? मैं हैरान होता बोला। मैं सब बताऊंगी, बस तुम मेरी मदद करने का वादा कर लो। देखो, तुम्हारे सिवा और कोई नहीं है जो मेरी मदद कर सके। मैं सारी जिंदगी तुम्हारी एहसानमंद रहूंगी। वो मेरे कदमों में बैठते हुए बोली तो मैं उछल कर पीछे हटा। ये क्या कर रही हो? मैं हैरान होता हुआ बोला। मैं सब बताऊंगी, बस तुम मेरी मदद करने का वादा कर लो। देखो, तुम्हारे सिवा और कोई नहीं जो मेरी मदद कर सके। मैं सारी जिंदगी तुम्हारे एहसानमंद रहूंगी। वो मेरे कदमों में बैठते हुए बोली तो मैं उछल कर पीछे हटा। ये क्या कर रही हो? मेरे पास इसके सिवा कोई चारा न था कि मैं उसकी मदद करूं। मेरी मोहब्बत न सही, किसी और का साथ ही सही, मगर मैंने उसे खाली हाथ नहीं लुटाया था। मैं उसे बहुत कुछ कहना चाहता था। अपनी मोहब्बत की तमाम कहानी सुनाना चाहता था, उसे रोकना चाहता था, उसका दामन थाम लेना चाहता था, मगर मैं कुछ न कर सका। चुपचाप वैसा ही करता गया जैसा वो चाहती थी। मैं उसके चेहरे पर एक नज़र तक न डाल पाया। उसके चेहरे से नज़रें तक हटा ली थी कि कहीं नज़र पलटना न भूल जाए। मैं जानता था कि मैं उसे टूट कर चाहता था, मगर वो कुछ न जानती थी। उसने मुझसे ऐसा कोई वादा न किया था, और ना ही कोई वादा तोड़ा था, और ना ही उसे धोखा दिया था। धोखा तो चचा ने दिया था। वो जानते थे कि वो किसी और को चाहती थी और ज़बरदस्ती उसकी शादी वो मुझसे करवाना चाहते थे, ताकि उनकी इज्जत पर कोई दाग ना आए। नादरा तो बेकसूर थी। वो तो अपनी मोहब्बत का दम भरती थी, जिसके साथ उसने बहुत से वादे किए होंगे। वो कैसे उसको छोड़ देती, जबकि उसको मेरी मोहब्बत के बारे में इल्म ना था। मैं नादरा को कसूरवार ना समझ रहा था। असल कसूरवार तो चचा थे। उनको चाहिए था कि नादरा का निकाह खुद ही फयाज से करा देते, तो यह नौबत ही ना आती। मगर मैं इसके लिए उठ खड़ा हुआ था। मैं अपनी मोहब्बत के लिए इतना तो कर ही सकता था। ये वो लम्हा था जो मेरे लिए क़यामत से कम ना था। मैंने अपनी आंखों से अपनी मोहब्बत को किसी और के साथ रुखसत होते देखा, और वो भी मेरे ही हाथों। नादरा का निकाह खुद अपने हाथों से फयाज के साथ पढ़ाना ऐसा अमल था जो शायद मैं कभी ख्वाब में भी न सोच सकता था। मगर जिंदगी ने मुझे वही ख्वाब हकीकत में जीने पे मजबूर कर दिया। मेरे दिल का हर गोशा टूट रहा था, मगर मैंने खुद को संभाल रखा था। नादरा ने रुखसती के वक्त मेरी तरफ एक आखिरी नज़र डाली, शुक्रगुजार नम आंखों वाली और दुआओं से भरी। वो जानती थी कि मैंने उसके लिए कितनी बड़ी कुर्बानी दी है। वो मेरी एहसानमंद थी और मैं सिर्फ उसकी खुशियों का तलबगार था। मैंने अपनी मोहब्बत को कुर्बान कर दिया, बस इस दुआ के साथ कि उसकी मोहब्बत कभी आर्जी साबित ना हो। फयाज उसे वो इज्जत, वो प्यार दे सके जिसकी वो हकदार थी। और ख़ुद को मैं यही कहकर तसल्ली दे रहा था कि कम से कम किसी को तो उसकी मोहब्बत मिल गई। मेरी तकदीर में ना सही, किसी की तो कामयाबी हुई। हम दोनों जानते थे कि अगले दिन का सूरज सुकून नहीं, तूफान लेके आने वाला है। नादरा ने जाते जाते मुझसे एक वादा लिया, एक ऐसा वादा जो मुझे अंदर से खा जाने वाला था। तुम अब्बा को कभी कुछ न बताना।
یہ راز ہمیشہ کے لیے ہمارے بیچ رہے گا۔ اگلی صبح وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ چچا بے چین بے قرار نادرا کی تلاش میں میرے در پہ آ گئے۔ ان کی آنکھوں میں التجا تھی، چہرے پر فکر۔ میں صبح سویرے ہی گھر واپس آیا تھا، لہٰذا کام پہ جانا ممکن نہ ہو سکا۔ چچا کے سوالوں کے جواب میں نے محض لا علمی کا اظہار کیا۔ دل چیخ چیخ کے سچ بتانا چاہ رہا تھا، مگر زبان پر تالے لگے تھے۔ چچا نے مایوسی سے میری طرف دیکھا، جیسے ان کی دنیا سمٹ گئی ہو۔ وہ تھکے تھکے قدموں سے واپس پلٹ گئے اور میں اپنے ضمیر کے بوجھ تلے دب گیا۔ وہ دن میری زندگی کا سیاہ دن تھا۔ وہ راز میں نے اپنے سینے میں دفن کر دیا۔ نہ کسی کو بتایا، نہ کسی سے کہا کہ نادرا کو فیاض کے ساتھ بھگانے میں میرا ہاتھ تھا، مگر یہ حقیقت میرے دل کی دیواروں پر خون سے لکھی گئی تھی۔ نادرا کے جانے کے بعد میری زندگی جیسے تھم سی گئی۔ وقت چلتا رہا، دن رات کا سلسلہ بھی نہ رکا، مگر میرے اندر کا جمشید وہیں رک گیا تھا جب پہلی بار میں نے نادرا کو دیکھا تھا، اور اس کی وہ آخری الوداعی نظر جو اس نے جانے سے پہلے مجھ پہ ڈالی تھی، وہ میری نظروں میں ہی کہیں اٹک گئی تھی۔ اس دن کے بعد نہ میں نے کسی اور سے دل لگایا، نہ کسی کے لیے دل میں کوئی خواہش جاگی، نہ تو محبت کا خیال آیا اور نہ ہی زندگی کو نئے سرے سے شروع کرنے کی ہمت پیدا ہوئی۔ میرے لیے وہ ایک ہی محبت سب کچھ تھی، ایک ہی چہرہ، آواز اور ایک ہی خواب، اور وہ سب میرے ہاتھوں سے رخصت ہو چکا تھا۔ چچا کو کچھ عرصے بعد سمجھ آ گیا، بیٹی کی خاموش گمشدگی کا راز ان کے چہرے پہ صاف لکھا جانے لگا۔ وہ شرمندہ شرمندہ میرے پاس آتے، باتوں ہی باتوں میں نرمی سے مجھے سمجھاتے، جمشید بیٹا، زندگی تھم نہیں جاتی، تو بھی اپنا گھر بسا لے، کوئی ہمدرد مل جائے گا، زندگی آسان ہو جائے گی۔ مگر میں صرف مسکرا دیتا، وہ خالی مسکراہٹ جو شاید ایک پتھر پر بھی اثر نہ ڈالے۔ کیسے بساتا گھر؟ کس کے ساتھ؟ جس کا دل کبھی کسی اور کے نام سے بن چکا ہو، وہ کیسے کسی اور کے ساتھ زندگی گزار سکتا ہے؟ میرے تو اندر کی دنیا ہی اجڑی ہوئی تھی، دل کے ملبے تلے دفن ہو چکی تھی وہ خواہش جسے عام لوگ گھر بسانا کہتے ہیں۔ میں نوکری پر جاتا رہا، کچھ عرصہ گزرا بھی، لیکن کام میں دل ہی نہ لگتا۔ تھک گیا تھا خود سے، لوگوں سے، یادوں سے۔ آخر کار ایک دن وہ بھی چھوڑ دی۔ پھر کبھی ایک جگہ مزدوری کی، کبھی کہیں دربان بن گیا، کبھی راتوں کو چوکی داری کر لی، بس زندگی کو دھکے دیتا رہا۔ ماں باپ کے جانے کے بعد دل اداس رہتا تو نادرا خوشی بن کر میری زندگی میں چلی آئی تھی، مگر وہ خوشی بھی عارضی ثابت ہوئی۔ اب تو یوں ہی اکیلے زندگی گزارنی تھی۔ سچ تو یہ تھا کہ زندگی مجھے گزار رہی تھی۔ تقدیر مجھے ایک ایسی جگہ لے آئی جہاں اندر کی ویرانی اور باہر کا ماحول ایک ہو گیا۔ ایک ہاسپٹل کے مردہ خانے میں نوکری ملی۔ صبح شام لاشیں دیکھنا، کفن لپیٹنا میرے لیے کوئی عجیب بات نہ تھی۔ دل تو کب کا مردہ تھا، اب لاشوں سے مانوس ہونا کچھ زیادہ مشکل نہ تھا۔ میں نے نوکری کرنے کی حامی بھر لی۔ میرے ساتھ 2 لوگ اور بھی تھے جو وہاں پہلے سے ہی کام کر رہے تھے۔ ہماری ڈیوٹی شفٹ میں لگتی، کبھی ڈیوٹی دن کی ہوتی تو کبھی رات کی۔ مجھے نہ جانے کیوں مردوں کے ساتھ ڈیوٹی دے کے ایک سکون سا ملتا۔ یہ لوگ نہ تو کوئی سوال کرتے اور نہ کوئی مشورہ دیتے۔ کبھی کبھی رات کو اکیلا بیٹھا سوچتا، کیسی بدقسمتی ہے میری، جو خود کسی کی محبت میں دفن ہو چکا ہے، وہ اب دوسروں کے دفن کا انتظام کرتا ہے۔ کبھی خود کو انہی لاشوں میں شامل محسوس کرتا ہے، بس فرق صرف اتنا ہوتا وہ کفن اوڑھ چکے ہوتے اور میں ابھی سانس لے رہا ہوتا۔ میں نے کبھی کسی اور کو اپنے دل کی گلیوں میں آنے ہی نہ دیا۔ نادرا تو چلی گئی، مگر اپنے ساتھ میری روح بھی لے گئی۔ میں جیتا ہی کب تھا، بس دن کاٹتا رہا، راتیں بھگتتا رہا اور ان لمحوں کو جیتا رہا جن کا کوئی مصرف نہ تھا۔ میرے چہرے پر جھریاں وقت سے پہلے اتر آئی تھی اور آنکھوں کی چمک کب کی مدھم ہو چکی تھی۔ میں اب زندگی سے نہیں، موت سے جڑا ہوا تھا۔ میں نے خود کو دنیا کے شور سے کاٹ کر اس ہاسپٹل کے سرد خانے میں دفن کر لیا، ایک ایسی جگہ جہاں صرف خاموشی تھی، جہاں دل کی دھڑکنیں بھی خود کو چھپانے لگتی تھیں، جہاں مردہ لاشیں وقت کے سائے میں سوتی تھیں اور میں ان کا پہرے دار تھا۔ یہ میرا کام تھا، لاشیں وصول کرنا، رجسٹر میں اندراج کرنا، انہیں سرد الماری میں رکھنا اور پھر اگلے دن کسی وارث کے انتظار میں خاموشی اوڑھ کر بیٹھ جانا۔ مگر ایک دن کچھ بدل گیا۔ رات کے وقت ایک ایمبولینس آئی۔ ڈرائیور نے سادہ سا کاغذ تھمایا، نامعلوم عورت، لاوارث لاش کو سرد خانے میں محفوظ رکھے، کچھ دن میں دفنایا جائے گا۔ میں نے اسٹریچر پر پڑی لاش کی طرف دیکھا اور میری سانس رک گئی۔ یہ عورت، یہ لاش، کیا لاشیں بھی اتنی خوبصورت ہو سکتی ہیں؟ چہرہ چاندنی جیسا سفید، بال سیاہ،
आंखें बंद मगर पलकें ऐसी जैसे अभी खुल जाएंगी। लब हल्के से जुड़े हुए जैसे कुछ कहना हो। वो ऐसी खूबसूरत थी जैसे मौत ने भी उसे छुआ नहीं। ना कोई जख्म, ना कोई चोट, ना कर्ब का निशान। मैंने बेख्तियार उसका चेहरा बार बार देखा। दिल में एक अजीब सा खलल पैदा हुआ, ऐसा जैसे कोई अजनबी याद जागी हो, या जैसे ये लाश लावारिस ना हो बल्कि मेरे माजी से निकली हो। मैंने उसे सर्द अलमारी में रखा। कफन के नीचे सफ़ेद चादर लिपटी हुई थी। उसका लम्स ठंडा ज़रूर था मगर दिल के अंदर एक आग सी लगा गई। रात बीत गई मगर नींद नहीं आई। बार बार दिल कहता जाकर एक बार फिर देख, वो जाग तो नहीं गई। ऐसी रातें सिर्फ जिस्म को नहीं रूह को भी बेचैन कर देती हैं। मैंने खुद को समझाया, रोका टोका मगर बेसूद। सुबह होने में अभी कुछ वक्त बाकी था। सर्द खाने की खामोश फिजा में एक अजीब सी बेचैनी सरायत कर चुकी थी। मैं वहीं बैठा रहा लेकिन दिल बार बार उस अलमारी की जानिब खिंचा जा रहा था जहां वो लावारिस लाश रखी गई थी। ना जाने क्यों मुझे उस लाश से एक अजीब सी कशिश महसूस हो रही थी। ऐसी कशिश जो ना अकल कबूल करती थी ना ईमान। ये मेरे साथ पहली बार हो रहा था। जिंदगी में कभी किसी औरत की तरफ, यहाँ तक कि नादरा के बाद भी किसी जीती जागती हस्ती की तरफ भी दिल माइल ना हुआ। और अब ये एक मुर्दा जिस्म मेरे लिए आजमाइश बन चुका था। मेरे दिल में इज़्तिराब बढ़ता जा रहा था। सोचा इससे पहले कि कोई वारिस आ जाए या उसे दफन कर दिया जाए, मुझे कुछ देखना चाहिए, कुछ समझना चाहिए। यही सोचते हुए मैंने आहिस्ता से हॉस्पिटल के बड़े गेट को ताला लगाया, इर्द गिर्द नज़रें दौड़ाईं और जल्दी से सर्द खाने की तरफ कदम बढ़ा दिए। मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई, सांसें बेतरतीब और जहन में एक ही ख्याल गूंज रहा था, मुझे ये नहीं करना चाहिए। मगर मैं खुद पे काबू नहीं पा रहा था। जब मैं लाश के करीब पहुंचा तो मेरे हाथ कांपने लगे। मैंने अलमारी खोली, लाश को निकाल कर स्ट्रेचर पे डाल दिया। मेरा गला बेहद खुश्क था, आंखों के सामने धुंध सी छा रही थी। मैंने कफन का पहला कोना आहिस्ता से खोला, एक लम्हे को रुका और फिर कपड़ा उसके चेहरे से हटा दिया और मेरी नज़र जैसे पत्थर की हो गई। चेहरा देखते ही दम घुटने लगा। नादरा। दिल ने धड़कना छोड़ दिया, सांस सीने में अटक गई। ये चेहरा, ये आंखें, ये होंठ, सब कुछ वैसा ही था जैसे नादरा का था। मैं वहीं स्ट्रेचर के पास पत्थर की मानद खड़ा रह गया। ये लम्हा वक्त के दायरे से निकलकर मेरे वजूद पे सब्त हो गया। ये नादरा थी, हाँ वही। मैं उसका चेहरा पहचानने में कभी गलती नहीं कर सकता था। मैं सांस रोके उसके चेहरे को घूरे जा रहा था। मैं वो चेहरा देखकर साकित हो गया। मेरे सामने पड़ी वो लाश जिसे मैं महज एक लावारिस लाश समझकर अलमारी से निकाल लाया था, वो नादरा थी। मुझे होश आया तो मैंने पलट कर देखा। मैं घबराहट में किसी और खाने से तो कोई लाश निकाल लाया था। मेरे हाथ से स्ट्रेचर का किनारा छूट गया और मैं लरसते कदमों से पीछे हट गया। ये कैसे हो सकता है? मेरी जुबान जैसे मफलूज हो चुकी थी। मैं बेयकीनी से बार बार उसका चेहरा देख रहा था। वही नाजुक नाक, वही पेशानी, वही धीमी सी मुस्कुराहट जो मौत के बाद भी चेहरे से जुदा न हुई थी। मगर उसके चेहरे पर जा बजा चोटों के निशान। मेरे जहन में चीखें गूंजने लगी। नहीं, ये नादरा नहीं हो सकती। वो तो खुश थी, वो तो अपनी मोहब्बत के साथ भाग गई थी, वो तो जीती जागती जिंदगी थी। ये उसके साथ क्या हो गया? वो लड़की जो अपनी मोहब्बत की खातिर आधी रात को माँ बाप को रुस्वा करके निकली थी, लावारिस लाश की सूरत मेरे सामने पड़ी थी। मैं अपनी ही सांसों में उलझने लगा। फिर जैसे मेरी रीढ़ की हड्डी में बर्फ उतरने लगी। मुझे याद आया, मैंने घबराहट में गलत अलमारी खोल ली थी। उस लाश को निकालने से पहले मैंने फहरिस्त नहीं देखी थी और अब किस्मत ने मुझे मेरी ज़िंदगी की सबसे भयानक खबर देने के लिए यही लम्हा चुना था। नादरा, जिसके लिए मैंने खुद को तन्हा किया, जिसके लिए मैंने मोहब्बत को कुर्बान किया, जिसके लिए मैं ज़िंदगी को अपनी बर्बाद कर चुका, वो अब एक सर्द स्ट्रेचर पर पड़ी थी, बेजान, खामोश और लावारिस। अपनी ज़िंदगी की सर्द कहानी सुनाते हुए मेरे कदमों तले ज़मीन खिसक चुकी थी। दिलो दिमाग पर एक भारी बोझ उतर आया था। मैं वहीं फर्श पर बैठ गया, खामोश आंखों से उस चेहरे को तके जा रहा था जिसके लिए बरसों दिल को कायल करता रहा कि वो खुश है, कहीं जिंदा है और कभी नहीं लौटेगी। पर वो लौट आई, मगर कफन में लिपटी हुई, अकेली, लावारिस। मेरे हाथ कांप रहे थे, आंखें धुंधला चुकी थी, सांसें बेतरतीब थी, जैसे दिल में कोई तूफान बपा था। मैंने कांपते कांपते हाथों से उसका कफन दोबारा लपेटा,
بڑی احتیاط سے جیسے وہ سو رہی ہو۔ اسے اسٹریچر سے اٹھایا اور آہستہ سے اس کی لاش کو الماری میں واپس رکھ دیا۔ میں دیوار کے ساتھ لگ کے بیٹھ گیا۔ سرد خانے کی خنکی میرے وجود میں اترنے لگی، مگر دل تو اندر ہی اندر جل رہا تھا۔ کاش، یہ ایک لفظ تھا جو میرے دل میں بار بار گونج رہا تھا۔ کاش میں نے فیاض سے نکاح نہ کروایا ہوتا۔ کاش میں نے چچا کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا ہوتا۔ کاش میں نے اسے جانے سے پہلے روکا ہوتا۔ کاش اس دن اس نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا ہوتا، میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ انجانے میں نے اس کے ساتھ بھلائی نہیں بلکہ بہت بڑی دشمنی کر دی تھی۔ میں نے اپنی آنکھیں میچ لیں، ذہن میں تصویریں سی چلنے لگیں، نادرا کی آواز، اس کی ہنسی، وہ لمحہ جب چچا نے میری رضامندی جانے بغیر میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر نادرا کا رشتہ تھما دیا، اور میں خاموش رہا۔ میری خاموشی نے سب کچھ چھین لیا۔ وہ چلی گئی تھی اور میں نے اسے جاتے دیکھا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے فیاض کے حوالے کیا تھا۔ اس دن بھی میں تڑپا تھا، اور آج وہ تکلیف گوشت پوست چیرتی ہوئی ہڈیوں میں اتر رہی تھی۔ نادرا کی لاش لاوارث تھی، مگر میں خود سے شرمندہ تھا۔ میں جانتا تھا چچا کو یہ خبر دینا ان کے دل کو چیر دینے کے برابر ہوگا۔ میں اس رات پوری رات جاگتا رہا۔ ایک ہی سوال میرے سینے میں ہتھوڑے کی طرح برستا رہا۔ اگر میں اس دن ہی چچا کو بتا دیتا، کاش میں نے ہمت کی ہوتی، کاش میں نے صرف ایک بار نادرا کو روکنے کی کوشش کی ہوتی، کاش میں نے اس وقت چچا کی ناراضگی سے نہ ڈرا ہوتا، تو آج وہ زندہ ہوتی۔ میری زندگی کی وہ اکلوتی روشنی جسے میں نے اپنی خاموشی کے اندھیروں میں ڈبا دیا تھا۔ میں بار بار سوچ رہا تھا، کیا وہ خود ہی چلی گئی تھی، یا وقت، حالات اور میرے جیسے کمزور انسانوں نے اسے دھکیلا تھا۔ میں مردہ خانے کے دروازے سے ٹیک لگا کے بیٹھا تھا۔ میرے آنسو بہتے بہتے سوکھ گئے تھے۔ اب آنکھوں میں صرف ایک سوال تھا، میں اسے لاوارثوں کی طرح دفناؤں؟ نہیں، میں یہ نہیں چاہتا تھا، نہ اس کے ساتھ یہ ہونا چاہیے تھا۔ اگر میں پہلے ہی چچا کو بتا دیتا تو شاید چچا اسے گلے لگا لیتے، شاید معاف کر دیتے، شاید فیاض سے نکاح توڑ کر دوبارہ اس کی زندگی سنوار دیتے، شاید کوئی اور موقع، کوئی ایک راستہ اسے زندگی دے دیتا۔ مگر میری خاموشی اسے کھا گئی تھی۔ وہ جان سے چلی گئی مگر پلٹ کر واپس نہ آئی۔ کیسے آتی؟ کس منہ سے واپس آتی؟ جب اس کا باپ خود اسے بیٹی ماننے سے انکار کر دیتا، جب معاشرہ اسے گنہگار کہہ کے اس کی زندگی کو آگ لگا دیتا، جب اسے صرف الزام ملتے۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ اس کی شناخت لاوارث لاش ہو۔ وہ لاوارث نہیں تھی، وہ کسی کی بیٹی تھی، کسی کی محبت تھی، اور میری زندگی کا سب سے قیمتی حصہ تھی۔ لاوارث نہیں تھی وہ، مگر میں نے اسے لاوارثوں کی طرح چھوڑ دیا تھا۔ ایک بار بھی پلٹ کے اس کی خیر خبر نہ لی۔ ایک اور سیاہ رات میرا مقدر تھی، اور یہ رات سب راتوں سے بھاری تھی۔ میں اب کی بار خاموش نہیں رہنا چاہتا تھا۔ میں چچا کو اس کے بارے میں سب بتانا چاہتا تھا۔ انہیں اس کی موت کے بعد اسے قبول کرنا ہی پڑتا۔ بھلے اس نے چچا کی عزت پہ جو بھی داغ لگایا اور گھر سے بھاگ کے چچا کو رسوا کیا، مگر اب تو اس کو اس کے کیے کی سزا مل گئی تھی، اور یہ سزا شاید میں نے اس کے نام لکھی تھی۔ اگر میں اس وقت خاموشی اختیار نہ کرتا اور اس کا بازو پکڑ کر اسے گھسیٹتا ہوا چچا کے دروازے پہ چھوڑ آتا، یا چچا کو فون کر کے اپنے گھر بلاتا اور اسے چچا کے حوالے کر دیتا، تو کم از کم اس کی زندگی تو بچ جاتی۔ اس کے بعد بھلے وہ مجھ سے ناراض ہوتی اور اس کا دل مجھ سے کھٹا ضرور ہو جاتا، مگر اس کی زندگی بچ جاتی۔ نہ جانے فیاض نے اس کے ساتھ کیسا سلوک کیا تھا، اس نے کیا کچھ سہا تھا، اس نے کتنی بار اپنے باپ کے پاس واپس پلٹنے کی کوشش کی ہوگی، مگر کبھی بھی پلٹ کر نہ آ سکی، اور چپ چاپ موت کو گلے لگا لیا۔ اس نے اکیلے ہی تمام تکلیفیں برداشت کر لیں۔ اس نے اپنے لیے بہت مشکل راستہ چن لیا۔ اسے کیا معلوم تھا، وہ پھولوں کی راہداری چھوڑ کر کانٹوں پر چل پڑی تھی۔ صبح کی پہلی کرن نمودار ہوئی تو میں چچا کے دروازے پہ تھا۔ میرے کپڑوں کا گریبان چاک تھا، بال بکھرے ہوئے، آنکھیں سوجی ہوئی اور لال، چہرے پر تھکن نہیں بلکہ قیامت ٹوٹی ہوئی تھی۔ چچا دروازے پہ آئے تو مجھے دیکھ کے ٹھٹک گئے۔ برخودار، سب خیریت ہے؟ ان کی آواز میں وہی پرانی شفقت تھی، مگر میں اس آواز پہ رو پڑا۔ دل کیا سب کچھ چلا کے کہہ دوں، نہیں چچا، سب خیریت نہیں۔ آپ کی بیٹی میری نادرا واپس آ گئی ہے، لیکن جس حالت میں آئی ہے وہ آپ کی برداشت سے باہر ہے۔ مگر زبان بند تھی، الفاظ گلے میں اٹکے ہوئے تھے۔ صرف ایک جملہ نکلا، چچا آپ کو ہاسپٹل چلنا ہے میرے ساتھ، بس ابھی۔ چچا نے مجھے ایک بار غور سے دیکھا، پھر خاموشی سے چپل پہنی اور میرے ساتھ چل پڑے۔
انہیں کیا خبر تھی کہ وہ اپنی بیٹی کو آخری بار دیکھنے جا رہے ہیں، اور وہ بھی مردہ خانے میں۔ سارا راستہ ہم دونوں خاموش تھے۔ چچا بار بار میری طرف دیکھتے مگر میں نظریں چراتا رہا۔ جب ہم سرد خانے کے دروازے پہ پہنچے تو میرے قدم لڑکھڑا گئے، دل دھڑکنے لگا، ہاتھ کانپنے لگے۔ میں نے تھوڑی دیر بعد دروازہ کھولا اور آہستہ آہستہ اس الماری کی طرف بڑھا جہاں نادرا کی لاش رکھی تھی۔ چچا نے جب اس کے چہرے سے کپڑا ہٹایا تو ایک لمحے کو ان کے قدموں تلے زمین نکل گئی، ان کے لبوں سے صرف ایک سسکی نکلی۔ نادرا، وہ وہیں بیٹھ گئے، آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ میں وہ منظر کبھی نہیں بھول سکتا۔ میں چاہتا تھا کہ چچا کو زندہ نادرا دکھا پاتا، مگر اب دیر ہو چکی تھی۔ کاش میں اسے روک لیتا، کاش اسے فیاض سے نہ ملاتا، کاش چچا کو سب سچ سچ بتا دیتا۔ وہ سب کاش اب میرے سینے میں زخم بن کر دھڑک رہے تھے۔ نادرا جو ایک وقت میں میرے دل کے قریب ترین تھی، آج لاوارث لاش بن کے ہمارے سامنے تھی، اور میرے اندر کی ساری زندگی جیسے ایک لمحے میں سرد ہو گئی تھی۔ یہ کیا ہو گیا نادرا، میری بچی؟ چچا دھاڑے مار مار کے رو رہے تھے۔ وہ بھی ان کی اکلوتی اولاد تھی، اور میں اپنے لب بھینچے اپنے آپ کو دھاڑے مارنے سے روکے ہوئے تھا۔ یہ تم نے کیا کر لیا اپنے ساتھ میری بچی؟ ایک بار تو واپس پلٹ آتی۔ چچا کو کیا معلوم تھا کہ وہ اکیلی قصوروار نہیں، میں بھی اس کے جرم میں برابر کا شریک تھا، مگر سزا صرف اسے ہی ملی تھی۔ نادرا کی میت کو چچی کے گھر لایا گیا تو یوں لگا جیسے پورے محلے پر موت کی چادر تان دی گئی ہو۔ ہر گلی، ہر دیوار، ہر در و دیوار خاموش ہو گیا۔ لوگوں کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر چچی اور چچا کی آنکھوں میں ایسا کرب، ایسی ٹوٹ پھوٹ تھی کہ جسے لفظوں میں قید کرنا ممکن نہ تھا۔ وہ اپنی لختے جگر کو آخری بار گلے سے لگا رہے تھے، ایک ایسے وجود کو جو اب صرف کفن میں لپٹا خاموش جسم بن چکا تھا، ایک ایسا جسم جس کی چیخیں، خواہشیں اور خواب اب خاک میں دفن ہونے جا رہے تھے۔ نادرا کو باعزت طریقے سے دفنایا گیا، جیسا کہ ہر بیٹی کا حق ہوتا ہے۔ جنازے کے بعد قبر پر جب مٹی ڈالنے کا وقت آیا تو میرے ہاتھ کانپنے لگے۔ ہر مٹھی مٹی کے ساتھ میرا دل بھی بوجھل ہوتا گیا، جیسے میں خود کو دفن کر رہا ہوں، جیسے میری اپنی سانسیں بھی اس مٹی تلے دبتی جا رہی ہوں۔ میں پیچھے ہٹا تو یوں لگا جیسے میرا وجود بھی قبر کے ساتھ زمین میں دھس چکا ہے۔ میں بس کھڑا رہا، خاموش، ساکت، نگاہیں بس اس مٹی پہ جمی رہیں جس پر نادرا کا نام لکھا ہوا تھا۔ چچا کی آنکھوں سے آنسوں کا ایک ایسا دریا بہہ رہا تھا جو شاید اندر کے سارے غموں کو بہا لے جائے۔ آج ان کی وہی بیٹی لوٹی تھی جس کی راہیں انہوں نے کبھی بند کی تھی، مگر اب وہ کفن اوڑے بے آواز واپس آئی تھی۔ نہ کچھ کہہ سکتی تھی، نہ سن سکتی تھی، مگر ایک بات یقینی تھی، وہ لاوارث نہ تھی۔ اس کی قبر پہ ہاتھ رکھنے والے ہاتھ، اس کے لیے بہنے والے آنسو اور اس کے بچپن کے ساتھی کی بے آواز ندامت سب گواہ تھے کہ وہ اکیلی نہ گئی۔ اس دن میں نے اپنے دل کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ محبت، خواہشات، خواب، سب کچھ اس قبر کے ساتھ دفن ہو چکا تھا۔ میری روح جیسے بے جان ہو گئی۔ میں چچا کے سامنے کھڑا ہوا، آنکھوں میں نمی، دل میں بوجھ لیے، سچائی کا وہ بوجھ اتارنے کے لیے جس نے مجھے اندر سے چیر دیا تھا۔ چچا، میں ہی آپ کا قصوروار اور مجرم ہوں، میں ہی نادرا کا قاتل ہوں۔ میں نے ہی اس کا نکاح فیاض سے کروایا تھا، کیونکہ وہ یہی چاہتی تھی۔ میرے الفاظ جیسے ہوا میں لرز گئے، ایک لمحے کو سب رک گیا۔ چچا نے میری طرف دیکھا، ان کی آنکھوں میں غصہ نہ تھا، نہ ہی نفرت، بس ایک گہری تھکن، ایک شکستہ دل کی خاموشی۔ تم قصوروار نہیں ہو برخودار، ان کا لہجہ ٹوٹا ہوا تھا۔ میں نے خود ہی اپنی زندگی برباد کی، تم نے وہی کیا جو تمہیں کرنا چاہیے تھا، تم نے تو بس مدد کی۔ چچا کے ان الفاظ نے میرے ضبط کا بندھن توڑ دیا۔ میری آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے، میں ان کے قدموں میں بیٹھ گیا اور شاید پہلی بار دل کی گہرائیوں سے رویا۔ لیکن وہ زخم، وہ بوجھ شاید اب بھی میرے دل پر ویسا ہی تازہ تھا۔ ہم دونوں کے دل پر وہ گھاؤ تھے جو نہ وقت بھر سکتا تھا، نہ دعائیں، صرف قبر کی مٹی تھی جو سب کچھ اپنے اندر چھپا کر خاموش ہو گئی تھی۔ نادرا ختم ہو گئی تھی، مگر ہمیشہ کے لیے درد اور ندامت دے گئی تھی۔